آج کا واقعہ ابلیس کے بارے میں ہے کہ ابلیس کیا تھا اور کیا ہو گیا ابلیس جس کو شیطان کہا جاتا ہے یہ فرشتہ نہیں تھا بلکہ جن تھا جو آگ سے پیدا ہوا تھا لیکن یہ فرشتوں کے ساتھ ملا جلا رہتا تھا اور دربارِ خداوندی میں بہت مقرب اور بڑے بڑے بلند درجات و مراتب سے سرفراز تھا حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ابلیس چالیس ہزار برس تک جنت کا خزانچی رہا اور اسی ہزار برس تک ملائکہ کا ساتھی رہا اور بیس ہزار برش تک ملائکہ کو واز سناتا رہا اور تیس ہزار برس تک مقربین کا سردار رہا اور ایک ہزار برس تک روحانین کی سرداری کے منصب پر رہا اس کے علاوہ چودہ ہزار برس تک عرش کا طواف کرتا رہا اور پہلے آسمان میں اس کا نام عابد اور دوسرے آسمان میں زاہد اور تیسرے آسمان میں عارف اور چوتھے آسمان میں ولی اور پانچویں آسمان میں تقی اور چھٹے آسمان میں خازن اور ساتویں آسمان میں ایزا ضیل تھا اور لوہے محفوظ میں اس کا نام ابلیس لکھا ہوا تھا اور یہ اپنے انجام سے غافل اور خاتمہ سے بے خبر تھا لیکن جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ابلیس نے انکار کر دیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی تحقیر اور اپنی بڑھائی کا اظہار کر کے تکبر کیا اسی جرم کی سزا میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مردود بارگاہ کر کے دونوں جہان میں ملعون فرما دیا اور اس کو اور اس کی پیروی کرنے والوں کو جہنم میں عذابی نار کا سزا وار بنا دیا چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہوا ترجمہ اللہ نے فرمایا کہ اے ابلیس کس چیز نے تجھے روکا کہ نے سجدہ نہ کیا جب کہ میں نے تجھے حکم دیا تھا وہ بولا کہ میں آدم سے بہتر ہوں کیونکہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے بنایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ تو یہاں سے اتر جا تجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تو یہاں رہ کر غرور کرے نکل جا تو ذلت والوں میں سے ہے ابلیس بولا کہ تو مجھے قیامت کے دن تک کی مہلت دے دے اللہ نے فرمایا تجھے مہلت ہے وہ بولا کہ اے اللہ قسم اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا میں ضرور تیرے سیدھے راستہ پر تیرے بندوں کی تاک میں بیٹھوں گا پھر ضرور ان کے آگے ان کے پیچھے اور ان کے دائیں اور ان کے بائیں سے ان کے پاس آؤں گا اور بہکاؤں گا تو اے اللہ تو اپنے اکثر بندوں کو شکر گزار نہ پائے گا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے شیطان تو یہاں سے نکل جا تو مردود ہے راندہ ہوا ہے جو میرے بندوں میں سے رکو نمبر دو ہدایت قرآن مجید کے اس عجیب واقعہ میں عبرتوں اور نصیحتوں کی بڑی بڑی تجلیاں ہیں اس لیے اس واقعہ کو خدا قدوس نے مختلف الفاظ میں اور متعدد طرز بیان کے ساتھ قرآن مجید کے سات مقامات میں بیان فرمایا ہے یعنی سورہ سورہ حج سورہ بنی اسرائیل سورہ کہف اور سورہ توحا اور سورہ سواد میں اس دل دہلا دینے والے واقعہ کا تذکرہ مذکور ہے جس سے مدرجہ زیل حقائق کا درس ہدایت ملتا ہے نمبر ایک اس سے ایک بہت بڑا درس ہدایت تو یہ ملتا ہے کہ کبھی ہرگیز ہرگیز اپنی عبادتوں اور نیکیوں پر گمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے اور کسی گناہ گار کو اپنی مغفرت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ انجام کیا ہوگا اور خاتمہ کیسا ہوگا عام بندوں کو اس کی کوئی خبر نہیں ہے اور نجات اور فلاح کا دار و مدار در حقیقت خاتمہ بالخیر پر ہی ہے بڑے سے بڑا عابد اگر اس کا خاتمہ بالخیر نہ ہوا تو وہ چہنمی ہوگا اور بڑے سے بڑا گناہ گار اگر اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا تو وہ جنتی ہوگا دیکھ لو کہ ابلیس کتنا بڑا عبادت گزار اور کس قدر مقرب برگاہ تھا اور کیسے کیسے مراتب و درجات کے شرف سے سرفراز تھا مگر انجام کیا ہوا کہ اس کی ساری عبادتیں غارت و اکارت ہو گئیں اور وہ دونوں جہان میں ملعون ہو کر عذاب جہنم کا حقدار بن گیا کیونکہ اس کو اپنی عبادتوں اور بلندی درجات پر غرور اور تکبر ہو گیا تھا مگر وہ اپنے انجام اور خاتمہ سے بالکل بے خبر تھا حدیث شریف میں ہے کہ ایک بندہ اہل جہنم کے اعمال کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جنتی ہوتا ہے اور ایک بندہ اہل جنت کے عمل کرتا رہتا ہے حالانکہ وہ جہنم ہی ہوتا ہے انم ال یعنی امال یعنی اعمال کا اعتبار خاتموں پر ہے مشکات شریف جلد نمبر ایک صفحہ نمبر بیس باب الامان بالقدر اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو خاتمہ بالخیر کی سعادت نصیب فرمائے اور برے انجام اور برے خاتمہ سے محفوظ رکھے آمین سما آمین نمبر دو اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ عالم ہو یا جاہل متقی ہو یا گناہ ہر آدمی کو زندگی بھر شیطان کے وسفسوں سے ہوشیار اور, اور اس کی چال بازیوں سے بچتے رہنا چاہیے کیونکہ شیطان نے قسم کھا کر اللہ کے حضور میں اعلان کر دیا ہے کہ میں آگے پیچھے اور دائیں بائیں سے وسوسے ڈال کر تیرے بندوں کو مستقیم سے بہکاتا رہوں گا اور بہت سے بندوں کو خدا کا شکر گزار ہونے سے روک دوں گا نمبر تین شیطان نے آگے پیچھے اور دائیں بائیں چاروں جانبوں سے انسانوں پر حملہ آور ہونے اور وسوسہ ڈالنے کا اعلان کیا ہے اس سے یہ معلوم ہوا کہ اوپر اور نیچے ان دونوں جانبوں سے شیطان انسانوں پر کبھی حملہ آور نہیں ہوگا نہ اوپر اور نہ نیچے کی جانب سے کوئی وسوسہ ڈال سکے گا لہذا اگر کوئی انسان اپنے اوپر یا نیچے کی طرف سے کوئی روشنی پائے تو یہ ابلیس کا وسفسا نہیں ہے بلکہ اس کو خیر سمجھ کر اس کی جانب متوجہ ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خیر اور بھلائی کی امید رکھے اللہ تبارک و تعالی ہمیں دونوں جہانوں کی بھلائیاں عطا فرمائے اور خاتمہ بال ایمان اور خاتمہ بالخیر عطا فرمائے آمین سما آمین